बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सही बुखारी हदीस नंबर 71। अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि उन्होंने कहा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यह क़यामत की निशानियों में से है कि इल्म उठ जाएगा और जहालत फैल जाएगी, शराब बहुत ज़्यादा पी जाएगी और ज़िनाकारी आम हो जाएगी। सही बुखारी हदीस नंबर 72। अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से ही रिवायत है, उन्होंने फरमाया, मैं तुम्हें एक हदीस सुनाता हूँ जो मेरे बाद तुम्हें कोई नहीं सुनाएगा। मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना है कि क़यामत की निशानियों में से है कि इल्म कम और जहालत गालिब हो जाएगी, ज़िनाकारी आम हो जाएगी, औरतें ज़्यादा और मर्द कम होंगे, यहाँ तक कि एक मर्द 50 औरतों का सरदार होगा। क़यामत के करीब मर्दों के कम और औरतों के ज़्यादा होने की वजह यह बयान की जाती है कि ऐसे हालात में लड़ाइयाँ बहुत होगी। एक हुकूमत दूसरी पर चढ़ाई करेगी, उन लड़ाइयों में मर्द मारे जाएंगे और औरतें ज़्यादा बाकी रह जाएगी। सही बुखारी हदीस नंबर 73। इब्ने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है, उन्होंने कहा कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, आप फरमा रहे थे कि मैं एक बार सो रहा था, मेरे सामने दूध का प्याला लाया गया, मैंने उसे पी लिया, यहाँ तक कि सैराबी मेरे नाखूनों से ज़ाहिर होने लगी। फिर मैंने अपना बचा हुआ दूध उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को दे दिया। सहाबा किराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अर्ज़ किया कि ए अल्लाह के रसूल, आपने इसकी क्या ताबीर की? आपने फरमाया कि इसकी ताबीर इल्म है। मालूम हुआ कि ख्वाब में दूध पीने की ताबीर इल्म का हासिल करना है। निज अगर दूध की सैराबी को नाखूनों में देखे तो उससे इल्म की सैराबी और फरावानी मुराद ली जा सकती है। सही बुखारी हदीस नंबर 74। अब्दुल्ला बिन अम्र बिन आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने आखिरी हज के वक्त मीना में उन लोगों के लिए खड़े थे जो आपसे सवाल पूछ रहे थे। एक आदमी आया और कहने लगा, मुझे ख्याल नहीं रहा, मैंने कुर्बानी से पहले अपना सर मुंडवा लिया है। आपने फरमाया, अब कुर्बानी कर लो, कोई हर्ज नहीं। फिर एक आदमी आया और अर्ज़ किया, इल्म न होने से मैंने कंकरियाँ मारने से पहले कुर्बानी कर ली। आपने फरमाया, अब रमी कर लो, कोई हर्ज नहीं। अब्दुल्ला बिन अम्र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि उस दिन आपसे जिस बात के बारे में पूछा गया जो किसी ने पहले कर ली या बाद में, तो आपने फरमाया, अब कर लो, कुछ हर्ज नहीं। सही बुखारी हदीस नंबर 75। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बयान करते हैं कि आपने फरमाया, आने वाले ज़माने में इल्म उठा लिया जाएगा, जहालत और फितने गालिब होंगे और हर्ज ज़्यादा होगा। अर्ज़ किया गया, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हर्ज क्या चीज़ है? आपने अपने हाथ मुबारक से इस तरह तिरछा इशारा करके फरमाया जैसे कि आपकी मुराद कत्ल थी। सही बुखारी हदीस नंबर 76। अस्मा बिनते अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है कि उन्होंने कहा कि मैं आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास आई, वह नमाज़ पढ़ रही थी। मैंने कहा, लोगों का क्या हाल है, यानी वह परेशान क्यों है? उन्होंने आसमान की तरफ इशारा किया, यानी देखो सूरज ग्रहण लगा हुआ है। इतने में लोग सूरज ग्रहण की नमाज के लिए खड़े हुए तो आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने कहा, सुबहान अल्लाह। मैंने पूछा, ये ग्रहण क्या कोई अजाब या क़यामत की निशानी है? उन्होंने सर से इशारा किया कि हाँ। फिर मैं भी नमाज के लिए खड़ी हो गई, यहाँ तक कि मैं बेहोश होने लगी तो मैंने अपने सर पर पानी डालना शुरू कर दिया। जब नमाज ख़त्म हो चुकी तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान की और फरमाया, जो चीज़ें अब तक मुझे ना दिखाई गई थी उनको मैंने अपनी इस जगह से देख लिया है, यहाँ तक कि जन्नत और दोज़ख को भी। और मेरी तरफ एक वह भेजी गई कि कब्रों में तुम्हारी आजमाइश होगी, जैसे मसीह दज्जाल या इसके करीब करीब फितने से आजमाए जाओगे। रावी कहता है, मुझे याद नहीं कि हज़रत अस्मा ने कौन सा लफ्ज़ कहा था और कहा जाएगा कि तुझे उस आदमी यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में क्या अकीदा है।
ایماندار یا یقین رکھنے والا۔ راوی کہتا ہے کہ مجھے یاد نہیں کہ اسما نے کون سا لفظ کہا تھا۔ کہے گا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے جو ہمارے پاس کھلی نشانیاں اور ہدایت لے کر آئے تھے۔ ہم نے ان کا کہنا مانا اور ان کی پیروی کی۔ یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ 3 بار ایسا ہی کہوں گا۔ چنانچہ اس سے کہا جائے گا تو مزے سے سو جا، بے شک ہم نے جان لیا کہ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان رکھتا ہے اور منافق یا شک کرنے والا۔ راوی کہتا ہے مجھے یاد نہیں کہ اسما نے کون سا لفظ کہا تھا۔ کہے گا کہ میں کچھ نہیں جانتا، ہاں لوگوں کو جو کہتے سنا میں بھی وہی کہنے لگا۔ اس حدیث سے قبر کے عذاب اور اس میں فرشتوں کا سوال کرنا ثابت ہوتا ہے۔ نیز جو انسان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پر شک کرتا ہے وہ اسلام کے دائرے سے نکل جاتا ہے، اور یہ بھی معلوم ہوا کہ ہلکی بے ہوشی پڑنے سے وضو نہیں ٹوٹتا۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 77۔ عقبہ بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے ابو ایہاب بن عزیز کی بیٹی سے نکاح کیا۔ پھر ایک عورت آئی اور کہنے لگی کہ میں نے عقبہ اور اس کی بیوی کو دودھ پلایا ہے۔ عقبہ نے کہا کہ مجھے تو علم نہیں ہے کہ تو نے مجھے دودھ پلایا ہے، اور نہ پہلے تم نے اس کی خبر دی۔ پھر عقبہ سوار ہو کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مدینہ منورہ آ گئے، اور آپ نے مسئلہ پوچھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس عورت سے کیسے ملے گا جب کہ ایسی بات کہی گئی ہے۔ آخر عقبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس عورت کو چھوڑ دیا اور اس نے کسی دوسرے آدمی سے شادی کر لی۔ اس حدیث سے ان شکوں کی تفسیر ہوتی ہے جن سے بچنے کو کہا گیا ہے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 78۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، انہوں نے فرمایا کہ میں اور میرا ایک انصاری پڑوسی بنو امیہ بن زید کے گاؤں میں رہا کرتے تھے جو مدینے کی بلندی کی طرف تھا، اور ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں باری باری آتے تھے۔ ایک دن وہ آتا اور ایک دن میں۔ جس دن میں آتا تھا اس روز کی وغیرہ کا حال میں اس کو بتا دیتا تھا، اور جس دن وہ آتا وہ بھی ایسا ہی کرتا تھا۔ ایک دن ایسا ہوا کہ میرا انصاری دوست جب واپس آیا تو اس نے میرے دروازے پر زور سے دستک دی اور کہنے لگا کہ وہ عمر یہاں ہے۔ میں گھبرا کر باہر نکل آیا تو بولا آج ایک بہت بڑا حادثہ ہوا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیویوں کو طلاق دے دی ہے۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گیا تو وہ رو رہی تھی۔ میں نے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمہیں طلاق دے دی ہے؟ وہ بولی مجھے علم نہیں ہے۔ پھر میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوا اور کھڑے کھڑے عرض کیا کہ کیا آپ نے اپنی بیویوں کو طلاق دے دی ہے؟ آپ نے فرمایا نہیں۔ تو میں نے مارے خوشی کے اللہ اکبر کہا۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 79۔ ابو مسعود انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، انہوں نے فرمایا کہ ایک آدمی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میرے لیے نماز جماعت سے پڑھنا مشکل ہو گیا ہے کیونکہ فلاں آدمی نماز بہت لمبی پڑھاتے ہیں۔ ابو مسعود انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نصیحت کے وقت اس دن سے زیادہ کبھی غصے میں نہیں دیکھا۔ آپ نے فرمایا لوگو تم دین سے نفرت دلانے والے ہو، دیکھو جو کوئی لوگوں کو نماز پڑھائے اسے چاہیے کہ ہلکی نماز پڑھائے، کیونکہ پیچھے نماز پڑھنے والوں میں بیمار، کمزور اور ضرورت مند بھی ہوتے ہیں۔ معلوم ہوا کہ مسجد کے اماموں کو اپنے پیچھے نماز پڑھنے والوں کا خیال رکھنا چاہیے۔ نیز غصہ کی حالت میں فیصلہ یا فتویٰ دینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیت ہے، دوسروں کو اس کی اجازت نہیں، مگر یہ ہے کہ انسان پر غصے کا اثر نہ ہو۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 80۔ زید بن خالد جہنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے گری ہوئی چیز کے بارے میں پوچھا گیا تو آپ نے فرمایا اس کے بندھن یا برتن اور تھیلی کی پہچان رکھ اور 1 سال تک لوگوں میں اس کا اعلان کرتا رہے، پھر اس سے فائدہ اٹھا۔ اس دوران اگر اس کا مالک آ جائے تو اس کے حوالے کر دے۔ پھر اس آدمی نے پوچھا کہ گم شدہ اونٹ کا کیا حکم ہے؟ یہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس قدر غصہ ہوئے کہ آپ کا چہرہ سرخ ہو گیا اور فرمایا کہ
تجھے اونٹ سے کیا غرض ہے؟ اس کی مشق اور اس کا موزہ اس کے ساتھ ہے، جب پانی پر پہنچے گا پانی پی لے گا اور پیڑ سے چرے گا، اسے چھوڑ دے یہاں تک کہ اس کا مالک اس کو پالے۔ پھر اس آدمی نے کہا، اچھا گم شدہ بکری؟ آپ نے فرمایا وہ تمہاری یا تمہارے بھائی یعنی کہ اصل مالک یا بھیڑیے کی ہے؟